السلام علیکم دوستو، آج عید کا دن اور میری بیٹی کا برتھ ڈے بھی ہے، تو ہم اسی کی چھوٹی سی سیلیبریشن کر رہے تھے، تو ہم نے کہا چلیں دو وشیز ایک ساتھ ہو جائے، اور عید کا پورا دن ایسے ہی گزر گیا سیلیبریشنز میں اور ان سب چیزوں میں۔ میں آپ کو دکھاتی ہوں، چھوٹا سا ایک سیلیبریشن ہے۔ ہیپی برتھ ڈے ٹو یو، ہیپی برتھ ڈے ڈیئر زارو، ہیپی برتھ ڈے ٹو یو۔ چلو بھائی، میں نے سوچا آج چپلی کباب بناؤں گی اور اس کی ریسیپی آپ لوگوں سے شیئر کروں گی۔ تو یہ میں نے لیا ہے کیما، یہ ہے ایک کلو سے تھوڑا زیادہ ہے۔ ٹماٹر ہیں، ٹماٹر اسکوائر کیوبس میں کاٹے ہوئے ہیں۔ ہری مرچ اور یہ پیاز ہے، پیاز میں نے چاپ کر کے اس کا پانی اچھی طرح نکال دیا ہے، تو یہ سب میں اس میں ڈالوں گی۔ یہ ہری مرچیں ہیں، یہ ہری مرچ ہو گئی اور یہ پیاز ہو گئی، یہ سب میں نے اس میں، پیاز میں نے تھوڑی زیادہ رکھی ہے کیونکہ مجھے پیاز اچھی لگتی ہے، اس میں کرنچی سی آتی ہے، بچوں کو بھی پسند ہے، تو میں نے کہا چلو اچھا ہے۔ یہ ہے کٹا ہوا دھنیا اور بھنا ہوا، اور زیرہ کٹا ہوا بھنا ہوا، دونوں چیزیں میں نے ملا کے موٹا موٹا اس کو پیس لیا ہے، اور یہ میں ڈالوں گی ایک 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 سے ڈیڑھ اسپون ہے۔ کٹی ہوئی لال مرچیں ہیں، یہ میں تھوڑی سی روک رہی ہوں، مجھے یہ تیز لگ رہی ہیں۔ یہ گرم مسالہ آ گیا، یہ آ گیا اجوائن آ گئی، اور اس میں ڈالوں گی تھوڑا سا کارن فلاور کرنچ کے لیے، یہ ایک اسپون، دو اور یہ تین، تین اسپون کے قریب میں کارن فلاور ڈال رہی ہوں۔ اور یہ ہے چنے کا آٹا، یعنی کہ میں نے اس میں بیسن، چنے کا آٹا ہے، اس کو میں نے بھون لیا ہے، یہ دیکھیں یہ بھنا بھنا سا ہے تاکہ ایک اچھی خوشبو آئے اس میں، فوراً کچا کچا نہیں ڈالتی، تو تھوڑا ایسا لے کے یہ میں نے ڈال دیا۔ اس کو بھی تھوڑا سا روکوں گی، جب بائنڈنگ کروں گی، جب مجھے فیل ہوگا تو اس وقت میں ڈال دوں گی۔ اور ایک لیمن لیا ہے میں نے، اس لیمن کو میں سوئس کر کے ڈال دوں گی، اور ایک میں نے لیا ہے یہ انڈا، یہ بھی میں اس میں ڈال دوں گی۔ ٹھیک ہے، یہ سب چیزیں ڈل گئیں۔ ڈلنے کے بعد اب اس میں ڈالوں گی نمک، نمک اپنے حساب سے ڈالنا ہے، نمک میں ڈالوں گی ایک اسپون بھر کے اور آدھا، کیونکہ نمک تھوڑا سا موٹا ہے تو میں اس کو ذرا احتیاط سے ڈالتی ہوں۔ اس کے بعد میں سب کو اچھی طرح ملا، اس کے بعد میں نے ان سب چیزوں کو بہت اچھے سے بائنڈ کرنا ہے، مکس کرنا ہے، اور پھر میں اس کو آدھے سے ایک گھنٹے کے لیے چھوڑ دوں گی۔ پھر اس کی ٹکی بناؤں گی تو فرائی کروں گی، اس وقت میں آپ کو دکھاؤں گی کہ اس کا کیا لک آ رہا ہے۔ ٹھیک ہے، چلیں پھر ملتی ہوں۔ چپلی کباب ہمارے تیار ہونے، ہاں بھائی دوستو، 30 منٹس فریز کر مکس کر کے میں نے چھوڑ دیا تھا، اب میں اس کے کباب بنا رہی ہوں، اور یہ میرے کباب نیچے لائیے، کباب اب میرے پتلے پتلے بنانے ہیں تاکہ اچھے سے وہ فرائی ہو جائے۔ میں نے ہی بنا دیے، پھر بناؤں۔ An eternity later. دوستوں کیسے ہیں آپ سب لوگ، عید مبارک۔ تھوڑا لیٹ بلاگ آئے گا کیونکہ عید پہ اس دفعہ بہت ساری چیزیں ساتھ ساتھ تھیں، ایک تو عید بھی تھی اور دوسرا میری بیٹی کی برتھ ڈے بھی ہے، اور چھوٹی موٹی سی چیزیں ارینج کرنی تھی، تو آج کا بلاگ تھوڑا اسپیشل ہے۔ آج سیلیبریشن بھی کروں گی اور عید ملوں گی،
और सरप्राइजली आज हमें जाना है एक जगह और एक सेलिब्रेशन करनी है। चले आए, मिलाती हूँ। हेलो दोस्तों, हम आ गए। हम कहाँ आए देखें, ये देखें। हेलो करो, हाय करो, हाय करो। ईद मुबारक बोलो। नहीं है। अच्छा, आज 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 हम एक सेलिब्रेशन करेंगे। मैंने आपको बताया था ना, कुछ इनसे मिलती जुलती है वो। चलो, हुमा खाला का बेटा कौन है? पप्पा दो, पप्पा दो। ओ, ये मेरा छोनू बाबा है। चले आए। मैं अब कुछ तैयारियां चल रही हैं यहाँ पर, सब मिरर के आगे लगे हुए हैं तैयार होने में, और कुछ अलग ही पैटर्न चल रहा है। सब तैयार हो जाओ, प्यारे प्यारे लगना सब। अब खाओ। मेरा डायरेक्ट बाइट। इब्राहिम और मैं लॉलीपॉप में बिजी हो गए। इब्राहिम का लॉलीपॉप खाना, अभी अभी तो बहुत कुछ खाना है मेरे बेटे को, बहुत कुछ खाना है। अबू ये लिखा था फादर डे, लेकिन वो बहुत गिचपिच हो गया गर्मी से। हैप्पी फादर डे। हाँ, ओके, चलो भाई। हैप्पी फादर डे। हाँ, हैप्पी फादर डे। लेट हुआ पर हुआ। ओ हो हो, अरे खाने आया खाने उसका। चलो ये चलो। A few moments later. ये मैंगो डिलाइट है और इसका जो हशर हो रहा है, क्योंकि ये परीक्षा ने बनाया है। इनका भी चैनल है और ये बहुत कालू है, बकरा इस पे बहुत बिजी थे। और जो साइड पे देखे, ये देखेंगे, इनका भाई है जिसने हम सबको बहुत मुश्किल में डाल रखा है। इब्राहिम इतनी बर्थडे केक कटेगी इनकी, ये निकली जा रही है। बस हम इसी में पूरे हो गए, सब मोबाइल में लगे हैं। ये आयमा है, ये ब्रोहान है, ये हम सब हैं। और ये देखें, ये देखें, मैंगो डिलाइट हो गया खत्म। थाउजेंड इयर्स लेटर। और फाइनली दोस्तों, मैं घर वापस आ गई और छोटी सी एक सेलिब्रेशन थी अब्बू के घर पर। अब्बू से मुलाकात भी रही, ईद भी थी। ईद का त्यौहार ऐसा दिन था कि बहुत सारी चीज़ें रुक गई थी। बेटी की बर्थडे थी, फादर डे था और बहुत कुछ था छोटा मोटा, तो मैंने सब एक साथ सेलिब्रेट किया। मज़ा आया, बहुत इन्जॉय किया।
اور آپ لوگوں کو میرے ساتھ شریک کیا. انشاءاللہ آپ لوگ بھی انجوائے کریے گا. اور پلیز میرے چینل کو لائک سبسکرائب کریں اور شیئر کریں, اور اچھے کمنٹس کے ساتھ مجھے بتائیے گا کہ نیکسٹ اس میں آپ کو کیا چاہیے, کس طرح کے بلاگس چاہیے. میں ضرور کروں گی, کوشش کر رہی ہوں کہ اپنی اس جرنی کو دوبارہ کنٹینیو کرتی رہوں. بہت دل ہے آپ سب کے ساتھ اس طرح ملاقات کرتی رہوں. تو انشاءاللہ پھر ملوں گی نیکسٹ بلاگ میں, تو پھر ملاقات کریں. اللہ حافظ.